بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ملګرو. امید لرم چې خبرې کو تاسو په کور ناسته باندې ګرافیک ډیزاینینګ زده کول غواړي او په کور کې ناسته باندې آنلاین مختلف پلیټ فارم نه پیسې ګټل غواړي، نو دا ویډیو ستاسو لپاره. زه هم شاروخ خان یوسفزی او تاسو ګورئ ایس آر کے گرافکس. زه به په خپل چینل کې تاسو ته فوټوشاپ ایډیټنګ، ګرافیک ډیزاینینګ، ویب ډیزاینینګ، ایپ ډیزاینینګ، یو آئی یو ایکس ڈیزائننگ، دا مختلف ڈیزائننگ بزا تاسو ته خیم په خپل چینل کې. نو زه د ټولو نه پیلا د علی بای ډیر زیات شکریہ ادا کوم چې هغه مونږ ته یو داسې پلیټ فارم فراهم کو په هغه سره به مونږ تاسو ته دا خپل سکلز در رسو. نو د دې لپاره کتو لپاره زما چینل ضرور وزٹ کې او یو زما مختلف ویډیوګانو کتلو لپاره به تاسو ته زما د چینل لینک علی خان فیسبوک گروپ کې یا علی خان آفیشیل یوټیوب چینل په فاست کمنټ کې پروت وي. نو تاسو ولته لرشه او زما چینل وزټ کې، نو تاسو تبالته نه مختلف معلومات ملو شي. شکریہ والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے لایا ہوں ایک زبردست ٹرک، وہ بھی بالکل فری. تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے اپنا گوگل براؤزر اوپن کرنا ہے. یہاں پہ آپ نے ٹائپ کرنا ہے پی ایف پی میکر. پی ایف پی میکر ہمارے پاس ایک ایسا آن لائن ویب سائٹ ہے جس کی مدد سے ہم کچھ ہی سیکنڈ میں اپنا پروفائل پکچر بنا سکتے ہیں. آپ نے یہ سرچ کرنا ہے، اس کے بعد یہاں پہ آپ نے فری پروفائل پکچر پہ کلک کرنا ہے. اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں سے مختلف قسم کا زبردست پروفائل پکچر بنا سکتے ہیں. صرف آپ نے یہاں پہ اپنا پکچر ڈریگ کرنا ہے، اپلوڈ کرنا ہے. میں یہاں سے اپنا ایک پکچر اپلوڈ کر دیتا ہوں. یہ والا پکچر میں اپلوڈ کرتا ہوں، یہ تھوڑی دیر میں اپلوڈ ہو جائے گا. اپلوڈ کرنے کے بعد آپ کے پاس یہاں پہ مختلف قسم کے آپشنس شو ہوں گے. آپ کو اپنا پکچر شو ہوں گا، تو آپ وہاں سے اپنا پکچر کوئی بھی ڈیزائن میں سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہ پروفائل پکچرز کے لیے، اگر آپ ڈیزائننگ نہیں آتی اور آپ کو پروفائل پکچر چاہیے تو آپ یہاں پہ آ کے یہاں سے اس طرح خوبصورت پروفائل پکچر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں ہمارے پاس مختلف پروفائل پکچرز آ گئے ہیں، یہ آپ ایزیلی یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کو ایڈٹ بھی کر سکتے ہیں آپ. تو ایڈٹ کس طرح کرنا ہے آپ کو، آپ کے پاس یہاں پہ آپشن ہے، یہ پین کا آپشن ہے. آپ یہاں پہ کلک کریں گے، اس کو زوم وغیرہ کر سکتے ہیں، روٹیٹ کر سکتے ہیں، ریسیٹ کر سکتے ہیں، یہاں سے دوبارہ آپ سیو کر سکتے ہیں. پھر یہاں پہ ہمارے پاس کلر کا آپشن ہے. اگر آپ سمپل کلر میں کلک کریں گے تو یہاں اس کا یہ کلر چینج ہوگا. اگر آپ نے گریڈینٹ سلیکٹ کرنا ہے تو گریڈینٹ میں آپ کے پاس خوبصورت گریڈینٹ میں آ جائیں گے یہ پکچر. آپ یہ دیکھیں آپ کا پکچر جو بیک گراؤنڈ ہے وہ چینج ہو رہا ہے. اگر آپ نے یہاں پہ ایبسٹریکٹ پہ کلک کرنا ہے تو ایبسٹریکٹ پہ بھی آپ کلک کر سکتے ہیں، یہاں سے آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس یہ والا آپشن ہے، یہاں پہ آپ شیڈو دے سکتے ہیں پکچر کو، تھوڑی بہت شیڈو اگر آپ دینا چاہتے تو دے سکتے ہیں. یہاں سے آپ ریسیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں جی، بہت ہی کمال کا ویب سائٹ ہے. آپ میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں اس طرح، تو میں آپ کے لیے مزید اس طرح خوبصورت خوبصورت ویب سائٹ لے کر آؤں گا جو بہت ہی زیادہ ہیلپ فل اور آپ کو مددگار، آپ کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ثابت ہو. تو کیسی رہی ہے ہماری یہ ویڈیو؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشن بیل کا آئیکن ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے.